صدیق اکبر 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 نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر نبی ہو داماد جس بشر کا بشر وہ کتنا عظیم تر ہے تمام اصحاب کا وہ سالار رہبر و ذات معتبر ہے نبی ہو داماد جس بشر کا بشر وہ کتنا عظیم تر ہے تمام اصحاب کا وہ سالار رہبر و ذات معتبر ہے ملا کے شانہ چلا نبی سے کٹھن مراحل میں بے خطر ہے صفِ عدو پہ کی راہ ہمیشہ وہ بر کے ایمان کڑکتی بن کر نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر تیرے یار پیروں کا زندہ باد زندہ باد وہ راضی رب سے رب اس سے راضی وہ پاک بے داغ گل بدن تھا تھا جنتی شخص قول آقا وہ مور ایمان کی انجمن تھا وہ راضی رب سے رب اس سے راضی وہ پاک بے داغ گل بدن تھا تھا جنتی شخص قول آقا وہ نور ایمان کی انجمن تھا محل کا اے دوستا میں خوشبو وہ رزم باطل میں صف شکن تھا وہ آج بھی مومنوں کی دھڑکن منافقوں کے لیے ہے خنجر نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر نشانی دیار مکہ میں سنگ آقا کے سہ گیا ظلم و بد زبانی تھا ہم سفر یار غار سرور وفا کی ایک جاویدہ نشانی دیار مکہ میں سنگ آقا کے سہ گیا ظلم و بد زبانی تھا بعد از انبیاء و افضل کی دین کی جس نے ترجمانی ولی نبی کا عمر کا ساتھی غنی کی دڑکن وہ جانے ہیں نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر عجب سخاوت نبی کے اعلان پہ محبت سے گھل اٹھایا زکات و خیرات روکنے والے فتنہ بازوں کا سر اڑایا عجب سخاوت نبی کے اعلان
زکات سے گھر لٹایا زکات و خیرات روکنے والے فتنہ بازوں کا سر اڑایا کبھی نبوت کے دعوے داروں کا جڑ سے نام و نشان مٹایا کیا شان رب نے سلا دیا ان کو روزائے مصطفیٰ کے اندر نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر ہمیں ابو بکر جا سے پیارا ہے قلب امت صدیق اکبر نبی کا محسن خلیفہ اول صداقتوں کا عظیم پیکر تیرے یار پیروں کا زندہ صدیق اکبر قلب امت صدیق اکبر